بنا من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن تقر فأعذبه قليلا ثم أخذه إلى عذاب النار وبئس المصير. نماز بجماعت بنائی گئی اور کچھ بھی بات میں سنانا ہی مجھے پتا پڑھائی. میں اپنی بات کو شروع کروں اس سے پہلے ایک بات یہ ہے کہ حضرات میں اندر بیٹھے وہ آج آگے بیٹھنا ہے پیچھے نہ بیٹھے آگے جگہ پوری کرنی ہے. اللہ رب العزت کا بڑا احسان ہے کہ اس نے ہم سب کو دین کی بات سنا سنانے میں بہت عطا فرمایا اور اس نے ہم سب کو معاف کروایا. عید الاضحیٰ سے متعلق کچھ بات کرنی ہے اور اس کے علاوہ بھی کچھ دو چار بات کرنی ہے. مکمل تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں, وقت بہت کم ہے. پہلے تو یہ سمجھ گئے کہ قربانی کرنا حضرت ابراہیم علیہ السلام و سلام کی یادگار ہے. اور یہ قربانی کا سلسلہ کہاں سے شروع ہوا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام و سلام نے جب اللہ تعالیٰ سے منت و سماجت کی تو آخر میں آج اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک بیٹا عطا کیا جن کا نام حضرت اسماعیل علیہ السلام ہے. جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کچھ بڑے ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خواب میں آیا کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں. یہ واقعہ تو بہت لمبا چوڑا ہے مگر میں آپ کو ایک موٹی سی بات بتا رہا ہوں تاکہ سمجھ میں آ جائے کہ قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خواب میں آیا کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں تو انہوں نے اگلے دن سحور ذبح کر دیے اللہ کے راستے میں. دوسری رات پھر وہی خواب آیا کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں, پھر انہوں نے سحور ذبح کر دیا اللہ کے راستے میں. تیسری مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھر وہی خواب دیکھا جو دو دن پہلے خواب دیکھا مجھے برابر کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ ماجرا کچھ اور ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ یہ جو جذبات ہیں میرے دل میں ڈال دیجیے. اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں بات ڈال دی کہ ہمیں تمہارے بیٹے کی قربانی چاہیے. اب ایک بیٹا اکلوتا بیٹا حضرت اسماعیل علیہ السلام اور جب ان کے دل میں القاء ہوئی اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں بات ڈال دی کہ ہمیں تمہارے بیٹے کی قربانی چاہیے تو ان کے دل سے کیا گزری؟ وہ تو نبی تھے, اللہ کے خلیل تھے, اللہ کے دوست تھے, وہ فوراً تیار ہو گئے. حالانکہ آخر دیکھو باپ تو باپ ہوتا ہے, آنکھوں سے آنسو آ گئے مگر وہ اللہ تعالیٰ نے جو قربانی مانگی اللہ کی بات پر فوراً تیار ہو گئے کہ اللہ کی قربانی دینے کے لیے تیار ہوں. اپنے گھر آئے اور حضرت حاجرہ سے کہا کہ اسماعیل کو تیار کر دو, میں گھمانے کے لیے جا رہا ہوں. جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کو تیار کر دیا گیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک چوری اور رسی چھپا لی اور وہ چلنے لگے تو راستے میں پہنچے ہی تھے شیطان حضرت حاجرہ کے پاس آیا اور حضرت حاجرہ سے آ کر کے کہا کہ ابراہیم اسماعیل کو کہاں لے کر گئے؟ حضرت حاجرہ نے کہا کہ وہ تو اسماعیل کو گھمانے کے لیے لے کے گئے ہیں, اسماعیل کو گھمانے کے لیے لے کے گئے ہیں. تو شیطان نے کہا کہ نہیں نہیں ایسا نہیں ہے بلکہ وہ تو اسے ذبح کرنے کے لیے گئے ہیں. حضرت حاجرہ نے کہا اگر اللہ کا یہ فیصلہ ہے کہ ابراہیم اسماعیل کو ذبح کرے تو میں اس پر راضی ہوں. اب شیطان وہاں سے اپنا سمو لے کر چلا گیا. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آیا, اسماعیل کو کہنے لگا کہ بیٹا تم کہاں جا رہے ہو؟
اسماعیل نے کہا حضرت اسماعیل نے کہا کہ میرے ابا مجھ کو گھمائش کے لیے لے کے جا رہے ہیں. حضرت اسماعیل نے کہا تو شیطان نے کہا کہ نہیں تمہیں زبان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں. حضرت اسماعیل بھی آخر نبی کے بیٹے تھے اور تربیت اور پرورش نبیوں کی ہوئی ہوئی تھی. حضرت اسماعیل نے کہا کہ اگر یہ اللہ کا فیصلہ ہے تو میں اس پر راضی ہوں. تو فوراً شیطان نے کنکر اٹھائی اور شیطان کو مارا. آگے جا کر کے پھر شیطان نے اسماعیل کو ورلانے کی کوشش کری تاکہ یہ ہٹ جائے اور رونے لگے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی منزل پر پہنچ گئے تو حضرت اسماعیل کے ہاتھ باندھ دیے, ہاتھ اور پیر دونوں باندھ دیے. اب اسماعیل علیہ السلام نے اپنے ابا سے کہا کہ ابا آپ مجھ کو زبان کرو گے تو آپ مجھ کو کنہا لکھا دیجیے. حضرت اسماعیل نے کہا کہ بیٹا ایسا کیوں؟ حضرت اسماعیل نے کہا کہ جب آپ میری گردن پر چھری چلاؤ گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے جسم سے خون نکلے اور آپ مجھے دیکھو تو آپ کے آنکھوں سے آنسو نہ آ جائے, کہیں آپ رونے نہ لگ جاؤ. پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو انہوں نے لکھا دیا. پھر حضرت اسماعیل نے کہا کہ اچھا ابا آپ ایسا کرنا کہ میری گردن پر چھری چلانے سے پہلے آپ اپنی آنکھیں بند کر لینا. حضرت ابراہیم نے پوچھا کہ بیٹا کیوں؟ کہا کہ جب آپ میری گردن پر چھری چلاؤ تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کٹتی ہوئی گردن کو اپنی آنکھوں سے دیکھو اور آپ سے رہا نہ جائے اور آپ برداشت نہ کر سکو. حضرت ابراہیم نے ایسا ہی کیا. اب جب حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کی گردن پر چھری چلانے لگے تو چھری کو گردن کو کاٹے ہی نہیں. بہت کوشش کی چھری کو ممکن کیا مگر چھری چلی نہیں. آخر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری سے کہا کہ چھری تو چلتی کیوں نہیں, اور حضرت ابراہیم نے اس چھری کو پتھر پر مارا. تو جیسے ہی حضرت ابراہیم نے یہ کہا کہ چھری تو چلتی کیوں نہیں اور انہوں نے وہ چھری پتھر پر ماری, پتھر کو فوراً کاٹ دیا اور چھری نے کہا کہ ابراہیم آپ تو مجھ کو دو مرتبہ ایک مرتبہ کہو گے کہ چھری چل کاٹ, مگر میرا حق مجھ کو آپ سے کہیں زیادہ کہہ رہا ہے کہ چھری اسماعیل کی گردن پر چلنا رہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام السلام نے جب دیکھا کہ وہ جب چلانے لگے پھر سے دوبارہ پھر کوشش کری تو پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ ایک مینڈا پڑا ہوا تھا, ایک مینڈا جو اللہ تعالیٰ نے جنت سے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں بھجوایا تھا. اور اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ جبرائیل یہ چھری اسماعیل کے گردن پر نہ چلے, اس سے پہلے تم یہ مینڈا اسماعیل کی جگہ رکھ لو. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تو اپنی آنکھیں بند کی ہوئی تھی, انہیں کیا پتا. مجھے دیکھا کہ اسماعیل کی جگہ ایک مینڈا کٹا ہوا ہے تو دیکھا ابراہیم اسماعیل ایک طرف ہے اور یہ مینڈا پڑا ہوا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام السلام سے کہا کہ ابراہیم تو امتحان میں کامیاب ہو گئے ہو, ہم نے تو صرف تمہاری آزمائش لینا چاہتے تھے اور تم اس آزمائش میں مکمل اور پورا اتر چکے ہو. تو یہ قربانی کا سلسلہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے شروع ہوا ہے اور قربانی کرنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. بکرا اس کو تو اس میں تو ایک آدمی حصہ لے سکتا ہے, اور جو بڑا جانور جیسا کہ گائے اور بھینس ہے اس میں سات آدمی حصہ لے سکتے ہیں. میں نے بتلایا تھا کہ میں چار پانچ موٹی موٹی صورتیں بتلاؤں, صرف مکمل تفصیل سے نہیں. تو میرا یہ بتانا یہاں مقصود تھا فی الحال کہ قربانی کرنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے اور قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. اب ایک اور بات دوسری میں آپ کو بتلا دوں, اس وقت مسلمانوں کے حالات کیا کیا ہیں اور مسلمان کس کس حالات سے گھرے ہوئے ہیں. سب سے پہلی بات, اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, بے شک نماز مسلمانوں پر فرض ہے اپنے مقررہ وقتوں میں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر سات سو دفعہ نماز کا ذکر فرمایا, 700 دفعہ. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اقیموا الصلاۃ, یعنی کہ کہیں زکات کے ساتھ اللہ نے نماز کا حکم دیا,
کہیں کس انداز سے اللہ نے نماز کا حکم دیا, کہیں کس انداز سے, یعنی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر جو نماز کا حکم دیا ہے الگ الگ انداز سے. 21 سے پاری کی آیت میں صلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز بے حیائی سے روکتی ہے, اگر آدمی نماز پڑھنے کا تو بے حیائی سے خود بخود رکتے چلا جائے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ کا عذاب ہم لوگوں کے اوپر مسلط ہو جائے, اللہ اپنا عذاب ہم لوگوں کے اوپر بھیج دے, اس میں کوئی دیر یا اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم لوگوں کے اندر نہ تو نماز کی کوئی اہمیت ہے اور نہ ہی قرآن کریم کی کوئی اہمیت ہے. بعض بعض دفعہ سننے میں آتا ہے اور دیکھا بھی ہے, ہم نے بہت جگہ دیکھا ہے, جب بچہ کچھ پڑھنے لگتا ہے قرآن, اس نے پارا پڑھا, پھر علی اسلامی ان سے اقول کے, پھر بعد قرآن کریم پڑھا, قرآن کریم مکمل پڑھنے کے بعد پھر وہ حفظ میں لگ جاتا ہے, تو ماں باپ اس کو کام سے لگا دے رہے ہیں. مطلب اس کے ماں باپ کو ذرہ برابر اتنی شرم نہیں ہے کہ آپ آخر استاد نے اتنی محنت کی اور اتنی محنت سے استاد نے پڑھایا اور 2 منٹ کے اندر ماں باپ نے سب کچھ مٹی میں ملا کر دیا. آخر اگر کان کو اسے لگانا ہی تھا تو شروع سے لگا دے, اگر وہ استاد کی محنت کا تو لحاظ رکھے, آخر کم سے کم استاد نے اتنی محنت سے اس بچے کو پڑھایا, استاد نے بچے کے اوپر اتنی محنت کی, اس کے قرآن کریم کے طلب پر بات صحیح کرائے اور پھر 2 منٹ کے اندر ماں باپ نے اس کی محنت کو مٹی میں ملا کر دیا. یہ بات بالکل غلط ہے سراسر سراسر, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ایک حدیث پاک ہے, حدیث قدسی ہے, کہ جس زمین پر ایک معصوم بچہ یا معصوم بچی اگر سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ کی پوری صورت اگر پڑھتا ہے یا کوئی بچی پڑھتی ہے تو 40 سال تک اللہ تعالیٰ اس بستی سے دور کر دیتے ہیں. اور یہاں کا معاملہ ہی کچھ اور ہے, استاد نے پڑھایا اتنی محنت سے پڑھایا, وہ بچے نے پڑھایا اتنی محنت سے پڑھا, اگر اس میں بچہ ہی نہ پڑھنا چاہے تو استاد کی کیا غلطی ہے اس میں؟ میرے عزیزو ایسا مت کرو, آخر اپنے بچوں کو تعلیم دو, اور تعلیم انگلش کی, ہندی کی, اردو کی. اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ جب تک جس بچے کے سینے کے اندر علم نہ ہو, قرآن حدیث کی روشنی نہ ہو, اور قرآن کریم کا کوئی حصہ بچے کے سینے کے اندر محفوظ نہ ہو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1438 سال پہلے فرمایا کہ جس شخص کے سینے کے اندر قرآن کریم کا کوئی حصہ بھی محفوظ نہ ہو وہ ویران گھر کی طرح ہے, اجڑے ہوئے چمن کی طرح ہے, جیسا کہ ایک گھر بنا دیا ہو, اسے بنا کے چھوڑ دیا ہو, سالوں سال ایسے ہی پڑا رہا, اس گھر کے اندر پھر جاتے ہوئے بھی ڈر محسوس, ڈر لگے گا کہ بھائی اس گھر کے اندر کوئی جنات نہ شرائط کر گیا ہو, کوئی جنات نہ رہنے لگا ہو, اگر ہم جائیں گے کہیں ہم پہ اس کا اثر نہ آ جائے, 100 فیصدی میں اس بات کو کہہ سکتا ہوں. اور آج لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں اس وقت کچھ حالات کے, عورتوں کی چوٹی کٹنا, بال کٹنا, حضرت مفتی محمد رضا صاحب دامت برکاتہ نے اس کے بارے میں فرمایا کہ آخر جب لوگ نمازوں سے دور رہیں گے, نمازوں کی اہمیت نہیں, نماز نہیں پڑھیں گے, جمعہ کے دن نماز پڑھنے کے لیے آ جاتے ہیں, کیا ہے نماز پڑھنا ہے؟ ذرا غور کریں, اگر آپ کو ہر ہفتے ہم یعنی جمعے کے دن آپ نے کھانا کھایا اور پھر آپ جمعے کے دن ہی کھانا کھائیں, آپ کی حالت کیا ہو جائے گی؟ آپ کو پانی نہ ملے, کھانا نہ ملے, اور وہ رب ذوالجلال اللہ تعالیٰ جس نے پوری کائنات کو وجود بخشا, اللہ تعالیٰ نے جو ذرہ ذرہ کا مالک ہے اور 18,000 مخلوق کو اللہ تعالیٰ رزق پہنچاتا ہے, کیا وہ ہم انسانوں کو رزق نہیں دیتا؟ ہم تو 24 گھنٹے اپنی زندگی کو گناہوں کے اندر گزار دیتے ہیں, اتنے ہمارے گناہ کی ساری زمین کی فضا بھر جائے, ہمارے اتنے گناہ کے آسمان کی ساری فضا بھر جائے, اگر ہمارے ہم اپنے گناہوں کو دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے اگر ہمارے جسم سے اندر گناہوں کی بدبو اگر پیدا کر دی تو کوئی دوسرا آدمی ہمارے قریب بھی لگنے والا کوئی نصیب نہیں ہوگا, حال چال دریافت کرنے والا کوئی نصیب نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے اسے راز رکھا کہ میرا بندہ گناہ کرتا ہے مگر معافی مانگ لے گا, مگر وہ معافی کب مانگے گا؟ میرے آدمی کو جب نماز کے لیے آئے گا, اور جب نماز ایک پنج وقت پڑھے گا, جب نمازوں کی اہمیت اس کے دل کے اندر ہوگی, جب قرآن کریم کی اہمیت اس کے اندر ہوگی, جب تو کچھ کر پائے گا, جب تو نماز پڑھے گا, جب تو اپنے بچوں کو قرآن کریم پڑھائے گا, بچوں کو ناظرہ قرآن کریم پڑھا دیا, یہ سمجھتے ہیں بس ہماری بچی پڑھ لی یا ہمارا بچہ پڑھ لیا, یہ کوئی پڑھنا نہیں ہے میرے عزیزو. فی الحال جتنے آپ یہاں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں کسی کی ایک صورت بھی صحیح نہ ہوگی, کسی کی ایک صورت بھی صحیح نہ ہوگی, اس میں بھی کئی غلطیاں ہو جائے گی, کوئی لفظ کی غلطی, کوئی الفاظ کی غلطی. اکثر دیکھا کہ قرآن کریم کو پڑھتے ہیں سین پہ جگہ شین, یا بڑا پاپے بڑے پاپ کی جگہ صدقہ پڑھتے ہیں,
تاکہ جب ہم سین پڑھتے ہیں, دیکھو میں آپ کو ایک مثال دے کے سمجھاتا ہوں. ایک سورت ہے قل ہو اللہ احد, یہ تو سب کو کریں کریں یاد ہوگی سورت, یاد ہے بھائی؟ یاد ہے؟ بولے بولے ہوئے ہیں بھائی, یاد ہے نا بھائی؟ بتانا یاد ہے نہیں. یہ سورت اگر یاد ہے, اس میں ہے قل ہو اللہ احد. اگر میں اسے پڑھتا ہوں قل, بڑے پاپ نے کا شرح کہا قل, تو قل کا معنی ہے کیا کہنا, قل کا معنی ہے کہنا. اور اگر میں سب کال سے کہوں گا قل, تو قل کا معنی ہو جائے گا خاتم. ترجمہ بدل گیا نہیں ایک اور خاص کے بدلنے سے. اچھا آگے جب قل ہو اللہ احد, احد کا معنی ایک. اگر میں کہوں پیش کو بدل دوں میں احد پڑھوں تو معنی بدل گیا. احد مدینہ پاک میں ایک پہاڑ کا نام ہے اور احد کا معنی ایک ہے. تو اس لیے جب ہم لوگ اپنے قرآن کریم کو پر توجہ ہی نہیں دیں گے اور قرآن کریم کو غلط سلط پڑھتے رہیں گے, تو جب ہم نماز کے اندر قرآن کریم پڑھیں گے تو کیا ہماری نماز قصور ہوگی؟ قرآن کریم کا ایک حرف بدلنے سے پورا ترجمہ غلط ہو گیا, پورا ترجمہ بدل گیا. اور جب ترجمہ بدل گیا تو نماز بھی فاسد ہو جائے گی. یہ نماز کو فاسد کرنے والی چیزیں ہیں. میرے عزیزو اپنے قرآن کریم کو صحیح کرنے کی کوشش کریں اور اپنے بچوں کو پڑھنے کے لیے مستقل بھیجو, اپنے بچوں کو پڑھنے کے لیے مستقل بھیجو. ایسا نہیں ہے کچھ وقت پڑھا جائے اور پڑھائی سنا کے بیٹھ جائے. نہیں, قرآن کریم تو ایک ایسا معزز عظیم عظیم الشان اللہ کا کلام ہے. تو پڑھتے رہو پڑھتے رہو. جنات ہو یا جنات سے بڑھ کر کوئی اور جنات ہو, اس کا اثر کبھی نظر کبھی نہیں ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا تم میں بہتر شخص وہ ہے جو قرآن کریم کو سیکھے اور سکھائے. اللہ کے نبی خود کہہ رہے کہ تم میں بہتر شخص وہ ہے, تو سب سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کریم کو سیکھتا ہے اور پھر قرآن کریم کو سکھاتا ہے. یعنی اپنے بچوں کو آپ قرآن کریم سکھاؤ مرنے کے بعد, مرنے کے بعد تاکہ آپ کے لیے وہ احسان ثواب کرتا رہے اور آپ کا ثواب چلتا رہے, کبھی بند نہ ہو. اور جب بچوں کے دلوں کے اندر قرآن کریم کا کوئی ذرہ ہی نہیں ہوگا, آپ نے نظر پڑھا دیا اور نظر پڑھا کر اس کی پہنچ بھروا دی, اپنے کام اپنے اپنے کاموں پہ لگا دیا, تو بتاؤ مرنے کے بعد آپ کو کیا ملے گا؟ جو آپ نے پڑھایا تھا وہ پڑھا ہوا بھی بچہ بھول جائے گا. پڑھائی چھوڑنے کے بعد کچھ وقت بچہ پڑھے گا اور پڑھنے کے بعد پھر وہ بھی قرآن کریم اور اٹھائی کر پڑھ جائے گا. چلو کس نے پڑھا؟ قرآن نمازیں پڑھتا تھا, اب قرآن کریم کی برکت سے وہ نماز بھی پڑھ رہا ہے, پڑھنے کے لیے مستقل آ رہا ہے. نماز کا پانچوں وقت نمازیں ہیں, پانچوں وقت کی نمازیں اپنے وقت پر پڑھ رہا ہے. مگر جب آپ نے اسے کام پہ لگا دیا, اس کی پڑھائی چھوڑوا دی, جب پڑھائی اس نے چھوڑ دی ہے, تو اب یہ بتاؤ کہ کچھ دن کے بعد وہ نماز چھوڑے گا یا نہیں چھوڑے گا؟ کچھ دن کے بعد وہ پھر قرآن کریم پڑھتا تھا اور قرآن کریم پڑھنا چھوڑ دے گا یا نہیں چھوڑے گا؟ آپ خود بتلائیے اس چیز کو. اور پھر ایک وقت ایسا آئے گا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ قرآن کریم کو ہم نے تاک میں سجا کر رکھ دیا, پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب ہم پر آ جائے. میرے آدمیوں ہم لوگوں کے اندر ذرہ برابر کی اتنی ہمت نہیں کہ اپنے ہاتھ کو 2 منٹ کے لیے آگ کے اندر رکھ دو, 2 منٹ کے اندر اپنے ہاتھ پر پیٹرول یا ڈیزل چھڑک دو اور پھر 1 منٹ کے لیے اپنا ہاتھ آگ کے اندر رکھ دو, کوئی برداشت نہیں کر سکتا. یا یہ تو دنیا کی تکلیفیں ہیں, بجلی کا کرنٹ لگنا یہ کوئی برداشت نہیں کر سکتا. میرے عزیزو ذرا سوچو کہ جو اللہ کا جو عذاب ہوگا اسے ہم کیسے برداشت کریں گے, اسے ہم کیسے برداشت کریں گے اور وہ ہم سے کیسے برداشت ہوگا؟ عن قریب اللہ رب العزت کا عذاب آنے والا ہے, اور اگر اس عذاب سے اگر بچنا ہے تو میرے عزیزو صرف نمازوں کی اہمیت, نمازیں 5 وقت کی پڑھیں, 5 وقت کی نمازیں. اور اپنے بچوں کو ایسا نہ کرو کہ آپ نے پڑھائی چڑھا کے اور کام پہ لگا لیا, پھر تو کچھ وقت ایسا آئے گا کہ وہ قرآن کریم کو اٹھا کر دے گا اور بھول جائے گا اور نمازوں میں دور ہو جائے گا. آپ کو اس کا گناہ بچے کی پڑھائی چھوڑنے سے, نمازیں چھوڑنے سے اس کا گناہ ماں باپ کو ملے گا. تو اس لیے ہے کہ آپ اپنے بچوں کو مستقل جس طرح پہلے پڑھنے کے لیے بھیجتے رہے ایسے بھیجتے رہیں. اور یہ بتاؤ بھائی کہ